आदाब नाजरीन, ज़ेड न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। जिला पुंछ के डीडीसी मेंबर लॉरेन रियाज बशीर नाज ने अपनी राहिका पर पंचों, सरपंचों और पार्टी वर्कर्स के साथ मीटिंग की और कांग्रेस पार्टी की बुनियादी रुकनीत से इस्तीफा दे दिया। जिला पुंछ के मुख्तलिफ इलाकों के लोगों ने मुस्तकबिल में गुलाम नबी आजाद की मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। आगे देखिए हमारे नुमाइंदा जहांगीर अहमद की रिपोर्ट। तो यही इसी नारे और इसी जज्बे के साथ कि ये जज्बा अल्लाह करे हमारा दूर तक रहे, जब तक हमारे दमन में दम है तब तक इनके साथ हमारा ये जज्बा बरकरार रहे। तो आप मैं गुजारिश करता हूँ जनाब रियाज बशीर नाज साहब से कि वो आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें। बशीर नाब साहेब और आदमी सरदार अफजल चौधरी अता मोहम्मद का बाग गिरा खुदे खेती चौधरी शेरानी का देवा रबानी वो उतारेंगे। अगर उनको वोट मिलेंगे तो उनको कामयाबी मिलेगी, हमारे कहने से उनको मजबूती नहीं मिलेगी। मेरी ये गुजारिश रहेगी कि हर जगह हमारा असल रसूख है, एक कंस्टिट्यूंसी से दूसरी में कोई ऐसा आदमी नहीं है कि हर एक तस्वीर में, हर कंस्टिट्यूंसी में हम एक दूसरे से ताल्लुक रखते हैं। जहाँ भी डॉक्टर साहब का दामन अगर मजबूत करेंगे तो इंशाअल्लाह जम्मू कश्मीर का जितना भी ये माहौल है तब्दील हो जाएगा। जितने आजाद साहब के 1.5 साल चीफ मिनिस्टर रहते हुए जम्मू कश्मीर में काम हुए हैं, इतने मेरे ख्याल में बाकी किसी भी वक्त नहीं हुए। मुझे याद है एक आदमी सवाल कर रहा था मीडिया वाला, आजाद साहब के जिस वक्त काम किए हैं ये पैसा कहाँ से आया? कांग्रेस पार्टी ने दिया था। कांग्रेस पार्टी ने जरूर दिया था, लेकिन आजाद साहब से पहले भी कांग्रेस के लीडर को यहाँ से उन्होंने ये जिससे क्यों नहीं बनाए, उन्होंने ये अस्पताल क्यों नहीं बनाए, कॉलेज क्यों नहीं बनाए? ये किसी आदमी की सोच होती है कि जो आवाम का जिसमें ज्यादा से फायदा होगा वो काम आजाद साहब ने हाथ में लिए और जम्मू कश्मीर को 1 साल में उसमें बहुत सारे ऐसे प्रति वाले काम किए हुए में बैठे हैं। सबका नाम लेने में बहुत वक्त गुजर जाएगा। मैं सबसे माजरत चाहता हूँ कि सबके नाम ना ले सकूंगा। जो फैसला पिछले चंद दिनों में हिंदुस्तान की सियासत में हुआ है, इसे मैं अपने लोगों से नहीं छुपाऊंगा कि उस फैसले में, उस तरकीब में मैं भी आजाद साहब के साथ पिछले 1.5 महीने से जब हम कांग्रेस की बात कर रहे थे तो उनके साथ रहा। काफी मसरूफियात थी जिनकी वजह से मैं पुंछ में ना रह सका। ये जो दुआ, ये जो सलाह आज की मीटिंग की थी, इसे पहले होना चाहिए था, नहीं हो पाया। उसके लिए मैं सबसे माजूर चाहता हूँ, क्योंकि ये एक दस्तूर भी है और एक तरतीब भी है। खैर, जो अल्लाह को मंजूर वैसे ही होता है। तो मैं आज कुछ चीजों को बता देना चाहता हूं कि आज की ये जो हमारी यहाँ मीटिंग थी, जो आज यहाँ पे आप सबको मैंने तकलीफ दी, यकीन मानिए वो कोई सियासी मीटिंग या जलसा नहीं है। इसके पीछे मेरी क्या मंशा, इसके पीछे मेरी क्या ख्वाहिशात या क्या तड़प है, वो आपके सामने बयान करूँ। हर दौर, आज मैं जवान हूं, कल आप थे, कल मैं बूढ़ा हो जाऊंगा और हमारे बाद हमारी दूसरी नस्ल है जो वो आगे कमान को संभालेगी
اور اس راہ کو آگے بڑھائیں گے۔ جب میں واپس آیا تو میں نے یہاں پہ بیٹھ کے یہ سوچا کہ میں سب سے پہلے اپنے والد مرحوم ناز صاحب کے ان ساتھیوں کو یہاں بلا کے ان سے دعا لوں اور ان کی سرپرستی میں یہ آغاز کروں، کیونکہ جو بھی نوجوان نسل اپنے ماں باپ، اپنے بزرگوں اور اپنی نیند کا خیال نہیں رکھتے، وہ کبھی بھی ایک اچھی عمارت مستقبل میں نہیں بنا سکتے۔ انہی چیزوں کو کرنے کے لیے، انہی چیزوں کے لیے میں نے آپ سب کو تکلیف دی۔ میں جانتا ہوں کہ آج کے اس وقت میں جہاں کہ ہم سب کسان پیشہ لوگ ہیں، ہماری گھاس کٹائی کا موسم چلتا ہے، باقی مصروفیات ہیں، شادی ہیں، اس میں سے وقت نکال کے جو آپ آج یہاں آئے، یہ احسان میں آپ کا زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ آپ سب کو یہاں پہ آج بلانا، جو بزرگ نہیں آ پائے کسی وجہ سے، ان سے میری بات ہوئی، ان کو بھی میں نے یہی بولا کہ مجھے آپ سب کی دعائیں چاہیے، آپ سب کا ساتھ چاہیے، آپ سب کی سرپرستی چاہیے، کیونکہ آپ لوگوں کے ایکسپیرینس کے بنا ہمارے لیے آگے چلنا بہت مشکل ہے۔ جو مشکل وقت، جو کٹھنائیاں، جو تکلیفیں آپ نے دیکھی ہیں، جب وہ آپ ہمارے ساتھ بیان کریں گے، ہمارے ساتھ سانجھا کریں گے، تو ہم آنے والے وقت میں ان سب چیزوں کو درست کرنے کی کوشش کریں گے۔ آج کے اس میٹنگ کے بعد انشاءاللہ آزاد صاحب کی قیادت میں ایک نیا سیاسی سفر، ایک نئی روشنی کی اور ہم بڑھیں گے۔ اس روشنی کی طرف بڑھنے کے لیے، اس قدم کو اٹھانے کے لیے مجھے اپنے والد کے ہر ساتھی، ہر دوست جو ان کے ساتھ چلا ہے، ان کی دعاؤں کی سخت ضرورت ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ سب میرے سر پہ اسی طرح سایہ بن کے ہمیشہ رہیں گے، جس طرح آج تک ناز صاحب کی وفات کے بعد رہے۔ نہ ہی آج کی میں نے پہلے ہی کہا، ہماری ایسی ترکیب تھی کہ ہمیں کسی کو جوائن کروانا تھا یا ہمیں ریزگنیشن دینے تھے، چلو جس طرح بھی ایک سلسلہ چلا۔ آزاد صاحب نے بھی سری نگر سے اس میٹنگ میں شمولیت کر لی، تو ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں آج اپنے بزرگوں کو یہ یقین دلانی کرتا ہوں کہ میں ہمیشہ پونچھ کے لوگوں کی، لورن سے لے کے سلوتری تک اور کھڑی سے لے کے شاہپور تک، گلی پنڈی تک، ہر علاقے کی بے لوث خدمت اور ایکول ڈیولپمنٹ کی قسم کھاتا ہوں کہ اگر رب العالمین نے مجھے کسی چیز سے نوازا کہ اس لیول پہ آ کے میں اپنے اس پونچھ کی خدمت کر سکا، تو جس طریقے سے ڈی ڈی سی بننے کے بعد ہر بلاک کو میں نے دیکھا، جہاں پہ بھی تکلیفیں ہوں، چاہے وہ بارڈر بلاک ہو، چاہے وہ ہمارا پونچھ بلاک ہو، چاہے نگالی صاحب ہو، چاہے وہ ساتھرا بلاک ہو، منڈی بلاک ہو یا لورن بلاک ہو، میری کوشش رہی کہ ہر اس جگہ جہاں پہ میں کچھ کر سکتا ہوں، بھاگ سکتا ہوں، دوڑ سکتا ہوں، لوگوں کے لیے وہ سہولیت کی چیزیں حکومت سے لے کے آ جاؤں۔ چاہے اس میں سڑکیں ہیں، جیسے بجلی پانی کے مسئلے ہیں، وہ ایک ٹینڈر پروسیس گورنمنٹ نے شروع کیا، اس کو سٹریم لائن کروایا۔ اسکول کی اپ گریڈیشنز کی بات ہے، جہاں تک ہمارے ہیلتھ کا سیکٹر کا مسئلہ ہے، تو میں نے اپنی طرف سے جی جان کوشش کی، اور آپ سب کے بھی نظروں کے نیچے وہ چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں۔ میں یہی آپ سب سے کہتا ہوں کہ آپ دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے آپ کے لیے، آپ کی خدمت کے لیے واضح کر دینا چاہتا ہوں، میں کہیں بھی تھا، میں آزاد صاحب کی سرپرستی ہے۔ میری پہچان، میرا نشان آزاد صاحب کو، اگر وہ کانگریس میں تھے تو میری بھی کانگریس میں پہچان انہی سے تھی، میری اپنی کوئی نہیں تھی۔ میرے والد کو بھی کانگریس میں لانے والے آزاد صاحب تھے، مجھے بھی سیاست میں لانے والے آزاد صاحب ہیں۔ جتنی شفقت اور محبت انہوں نے میرے ساتھ